आज की वीडियो बनाने का मकसद फलस्तीन पे बात करना है। जो यहूदी हैं या जूस हैं वो तो 1% आबादी भी नहीं बनती जी कि दे हैव डीप पॉकेट्स। व्हाई डू दे हैव डीप पॉकेट्स? एक कॉमन ग्राउंड जाके मिलती है तारीख में जाके हजरत इब्राहिम और हजरत यहया अलैहिस्सलाम थे। अपनी 4 में से 3 किताबें तौरात, ज़बूर और इंजील, उन्होंने शहर फिर से तबाह किया, वो टेंपल ऑफ सोलोमन इनका फिर से तोड़ा। वो सारे सवाल ये यहूदी दिया करते थे कुरैश को तो पता ही नहीं था इस्लाम के बारे में और मजहब के बारे में। अगर ये वापस आते हैं तो ये सिर्फ इबादत के लिए आएंगे और इबादत करके चले जाएंगे। बैतुल मक़दस में ये रह नहीं सकते मुस्तकिल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमने जब से होश संभाली है हम फ़लस्तीन और कश्मीर में होते हुए जुल्म के बारे में देख भी रहे हैं, सुन भी रहे हैं, पढ़ भी रहे हैं। और बेशक डिफरेंट फोरम्स पे, डिफरेंट मौक़ों पे हम लोगों ने आवाज़ भी उठाई, मुसलमानों ने भी कोशिश की, लेकिन इन दोनों इलाकों में जो जुल्म हो रहा है वो किसी तरीके से ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा है। कश्मीर की जो प्रॉब्लम है उस पर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाई हुई है, बल्कि एक सीज़न है पूरा जिसमें 7-8 कलबन एपिसोड्स हैं। और अगर आप इंटरेस्टेड होंगे तो आपके साथ मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगा, आप उसको देख सकते हैं। आज की वीडियो बनाने का मकसद फ़लस्तीन पे बात करना है। फ़लस्तीन की अगर बात करें तो फ़लस्तीन पे जैसे आपको पता है कि इजराइल का कब्जा है। इजराइल एक ऐसा मुल्क है जिसको हम एज अ पाकिस्तानी नेशन हम नहीं कबूल करते। अफसोस के साथ कुछ मुल्क करते हैं कबूल, मुसलमान। बहरहाल हर बंदे के अपने मामलात हैं, मैं उनके बारे में तो नहीं बात कर सकता, लेकिन हम लोग उसको एज अ नेशन या एज अ मुल्क तस्लीम नहीं करते। और उनका जो कब्जा है फ़लस्तीन के ऊपर उसको हम गैर कानूनी मानते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि जब हम इजराइल की बात करते हैं तो मेरे भी जहन में आता है, और आई एम श्योर आपके जहन में भी किसी ना किसी स्टेज पे जरूर आया होगा, कि दुनिया की जो 7 अरब की आबादी है, मैं उसका ग्राफ आपके साथ स्क्रीन पे शेयर कर देता हूँ। जो यहूदी हैं या जूस हैं वो तो 1% आबादी भी नहीं बनती जी। और इसको ये डायस्पोरा बोलते हैं कि ये 17 AD से इनको जेरूसलम से निकाला गया था, और उसकी हिस्ट्री पे भी डिटेल में बात करते हैं। और 1917 तक तो इनके पास सरजमीन ही कोई नहीं थी। तो ऐसा क्या है इन लोगों में कि इनकी आबादी भी बहुत कम है। और जैसे कि हमारे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने अभी वो CNN की एंकर की धुलाई करते हुए भी कहा कि दे हैव डीप पॉकेट्स। व्हाई डू दे हैव डीप पॉकेट्स? मैंने कहा क्यों इतना पैसा है उनके पास, एंड व्हाई दे आर सो इन्फ्लुएंशियल? इतना बाअसर लोग ये क्यों हैं कि पहले जब बरतानिया सुपर पावर थी तो ये इनसे बेलफर डिक्लेरेशन करवा के अपना मुल्क ले गए, और वो एक अलहदा बहस है कि उनका क्लेम बनता भी था कि नहीं, और बरतानिया का भी मैंडेट था कि नहीं कि वो एक इलाका जो उनका था ही नहीं उसके ऊपर को मुआहदा करें। और उसके बाद मॉडर्न हिस्ट्री की जब आप बात करते हैं तो आप अक्सर देखेंगे कि जो उनके वजीर आजम है वो अमेरिका को आके दिखाता है कई दफा, जो कि सुपर पावर है। तो इनमें ऐसी क्या चीज है कि इतनी थोड़ी आबादी के लोग, और जिनकी सरजमीन ही कोई नहीं थी आज से 50 साल पहले, हम तो खैर अभी भी नहीं मानते, लेकिन अब उनको खैर बहरहाल एक होमलैंड तो मिला हुआ उस लिहाज से। तो क्यों इतने बाअसर हैं ये? इसके लिए हमें इनकी हिस्ट्री देखनी पड़ेगी जी, और इसका पूरा कॉन्टेक्स्ट समझना पड़ेगा ताकि हम आज इस प्रॉब्लम को ठीक से समझ सकें। दूसरा इसमें यह है कि हम इसको अगर सबसे पहले हमारा इस चीज़ का तयन करना ज़रूरी है कि फ़लस्तीन और इजराइल की लड़ाई आया एक टेरिटोरियल लड़ाई है, जगह की लड़ाई है, या मजहबी लड़ाई है? फ़लस्तीन के लिए तो जाहिर बात है वो टेरिटोरियल लड़ाई है, वो अपनी टेरिटरी को डिफेंड कर रहे हैं जहां वो रह रहे हैं, जाहिर बात है इतने अरसे से। लेकिन अगर आप जूस को देखेंगे तो वो समझते हैं ये उनका राइट है, ये जगह उनकी, मतलब उनके खुदा ने उनको, ये प्रोमिस्ड लैंड है उनकी, यानी कि उनको वादा किया गया था कि ये जमीन तुम्हें मिलेगी। जब हजरत मूसा ने फिरौन से जान छुड़वाई थी ये हिब्रू के लोगों की, हिब्रू स्पीकिंग पीपल की, तो इनको केनन, यानी कि उस जमाने में इस इलाके को केनन कहते थे। तो उस कॉन्टेक्स्ट में वो समझते कि हमारा हक है इस जगह के ऊपर रहना, और जो लोग रह रहे हैं ये हमारी जमीनों पे काबिज है। इसलिए वो जो एरोगेंस और वो जो एक उनमें प्राउडनेस है, या जो जुल्म वो करते हैं, उनका क्लेम ही है कि भाई ये जगह ही हमारी है, तुम लोग तो है नहीं काबिज हुए हो। मतलब बहरहाल एक बेतुका क्लेम है। तो इस क्लेम को समझने के लिए, और इजराइल के लोगों की जिसको कहते हैं जो सेंस ऑफ एंटाइटलमेंट है,
کہ بھائی ہم بڑے اپنے خدا کے پیارے ہیں اور باقی جو قومیں ہیں وہ تو کیڑے مکوڑے ہیں، ہم لوگ سپیریئر ہیں ان سب سے، کیونکہ ہماری آل اولاد سے سارے تقریباً نبی آئے، اور وہ ساری جو بات ہے اس کے اوپر ہم بات کریں گے اس سیزن میں. اور شروع کریں گے ہم اینشنٹ ہسٹری سے، جس میں ہم جو یہودیوں کی اور کرسچنز کی اور کسی حد تک مسلمانوں کی بھی ہسٹری پہ بات کریں گے. اس کے بعد ماڈرن ہسٹری پہ بات کریں گے، جس میں بیلفور ڈکلیریشن کو ہم بڑی ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے اس سیزن میں. اور اینڈ میں جا کے ہم جو لوگوں کے بہرحال دنیا کی نظر میں اسرائیل جب بن گیا تو اس کی جو عرب ممالک کے ساتھ جو جنگیں ہوئیں اور کیا ان کا کانٹیکسٹ تھا اور ان کا آج کے حالات پہ کیا اثر ہے، اس پہ بات کریں گے انشاءاللہ. دوستو، یہودیوں کی اگر آپ تاریخ کی طرف جائیں گے تو آپ کو یہودی، مسلمان اور کرسچنز کی ایک کامن گراؤنڈ جا کے ملتی ہے تاریخ میں جا کے، حضرت ابراہیم. حضرت ابراہیم علیہ السلام ان تینوں مذہب کے لوگ ان کی اولاد میں سے ہی ہیں، اور اسلام تو بہرحال حضرت آدم کے زمانے سے ہے، اور کرسچینٹی حضرت عیسیٰ جن کو ہم عیسائی کہتے ہیں، لوگ ان کو فالو کرتے ہیں. ہم بھی مانتے ہیں حضرت عیسیٰ کو، لیکن ان کا خیر ماننا ذرا اور طرح کا ہے. اور یہودی بھی ان کی اولاد میں سے، زیادہ تر حضرت جو ہے یعقوب کی اولاد میں سے. تو میں آپ کے سامنے حضرت ابراہیم کا ایک فیملی ٹری رکھتا ہوں تاکہ آپ کو ایک تو تھوڑی سی آئیڈیا ہو کہ یہودیوں کو یہ کیوں لگتا ہے کہ وہ جتنے باقی مذہب ہیں دنیا کے، جتنے لوگ ہیں ان سے سپیریئر ہیں، اور اس کی بیک گراؤنڈ کیا ہے. وہ کیوں سمجھتے ہیں کہ چونکہ ہم جو مرضی کر لیں ہمیں ہمارے خدا نے معافی کر دینا. تو اس کے اوپر ہم بات کریں گے، اور آپ کے ساتھ میں ان کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کا فیملی ٹری شیئر کرتا ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی پہلی بیوی کا نام سارہ علیہ السلام تھا. سارہ علیہ السلام کی کوئی اولاد نہیں تھی. حضرت ابراہیم نے دوسری شادی حضرت ہاجرہ علیہ السلام سے کی، جس میں سے ان کو پہلا بیٹا پیدا ہوا جس کا انہوں نے نام اسماعیل رکھا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی رحمت کی وجہ سے 90 سال کی عمر میں حضرت سارہ علیہ السلام کو بھی بیٹا پیدا ہوا جس کا انہوں نے نام اسحاق رکھا. سارہ علیہ السلام کے انتقال کے بعد حضرت ابراہیم نے تیسری شادی بھی کی، اور ان کی تیسری بیوی کا نام کتورہ تھا. کتورہ کے 6 بیٹے تھے، جن میں سے ایک بیٹے کا نام مدیان تھا. مدیان کی اولاد میں سے حضرت شعیب علیہ السلام ہیں. حضرت ابراہیم اللہ تعالیٰ کے حکم پہ بی بی ہاجرہ علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو بہت چھوٹی عمر میں اکیلا مکہ چھوڑ آئے تھے. اور آپ نے وہ سارا آب زمزم والا قصہ سنا ہوا ہوگا، اور صفا مروہ میں کیسے حضرت ہاجرہ پانی ڈھونڈ رہی تھی حضرت اسماعیل کے، یہ سارا قصہ تب کا ہے. اس کے بعد تقریباً 2300 سال کے بعد حضرت اسماعیل کی اولاد سے ہمارے آخری نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے، اور وہ ان کی اولاد میں سے واحد پیغمبر تھے. حضرت اسحاق علیہ السلام کے 2 بیٹے تھے، یعقوب علیہ السلام اور عیس. ان کی اولاد میں سے حضرت ایوب علیہ السلام تھے. اس کے بعد کئی اسلامی اسکالرز کا ماننا ہے کہ حضرت ذوالکفل ایک پیغمبر تھے، اور کئی لوگوں کا ماننا یہ ہے کہ حضرت ذوالکفل ایک نیک انسان تھے. بہرحال اس کا چونکہ میں تو اپنی ریسرچ میں اس کا کوئی نتیجہ نہیں نکال پایا، اس لیے یہاں ذکر ضرور کر رہا ہوں. لیکن بہت سارے اسلامی اسکالرز کا یہ بھی ماننا ہے کہ حضرت ذوالکفل علیہ السلام حضرت ایوب علیہ السلام کے بیٹے تھے. تو اس کے بارے میں اگر کوئی دوست جانتا ہے تو میری پلیز رہنمائی ضرور کریے گا. حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے اسرائیل کا لقب دیا ہوا تھا. اسرائیل کا ہیبرو زبان میں مطلب ہوتا ہے اللہ کا غلام، یا جس کو ہم عربی میں عبداللہ کہتے ہیں. اسی وجہ سے حضرت یعقوب کی اولاد کو بنی اسرائیل کہتے ہیں. حضرت یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے. ان میں سب سے چھوٹے حضرت یوسف علیہ السلام تھے، جو ان کے سب سے لاڈلے بھی تھے. اور آپ نے یقیناً ان کے بارے میں سارا سنا ہوگا، کیسے ان کے بھائی ان کو کنویں میں پھینک جاتے ہیں اور وہ پھر مصر جاتے ہیں، اور وہ کس طرح وہاں جا کے حکمران بن جاتے ہیں. یہ سارا I'm sure آپ لوگوں نے اس کے بارے میں ضرور پڑھا ہوگا. حضرت یوسف علیہ السلام کے ایک اور بیٹے تھے جن کا نام تھا بنیامین، اور ان کی اولاد میں سے حضرت یونس علیہ السلام تھے. ان کے ایک اور بیٹے تھے جن کا نام تھا یہودا.
حضرت داؤد علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام یہودا کی اولاد میں سے تھے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کے ایک اور بیٹے لاوا، ان کی اولاد میں سے حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت ہارون علیہ السلام، حضرت الیاس علیہ السلام، حضرت یسع علیہ السلام، حضرت زکریا علیہ السلام اور حضرت یحییٰ علیہ السلام تھے۔ تو دوستو، اس فیملی ٹری سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کی بڑی خاص رحمت تھی بنی اسرائیل کے اوپر۔ کوئی حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کے دور سے اگر آپ دیکھیں اور حضرت یحییٰ اور حضرت عیسیٰ تک، یہ تقریباً 1400 سال بن جاتے ہیں، اور اس بنی اسرائیل کے اوپر اللہ کی اتنی رحمت تھی کہ اتنے نبوت ان کے گھر میں رہی ہے تقریباً 1400 سال۔ اس کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے اپنی 4 میں سے 3 کتابیں، تورات، زبور اور انجیل، ان کی فیملی میں اللہ تعالیٰ نے اپنی کتابیں بھیجی، اور آخری کتاب بہرحال ظاہری بات ہے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی، قرآن مجید۔ تو اللہ تعالیٰ کی بڑی خاص رحمت تھی ان لوگوں کے اوپر، لیکن یہ حضرت سلیمان کے جانے کے بعد یہ لوگ اپنے رستے سے بھٹک گئے۔ ان کو سب سے پہلے ان پہ سختی آئی 587 BC میں، آج سے کوئی 2300-2400 سال پہلے۔ جو یروشلم کا علاقہ ہے اس زمانے میں یہ بیبلونین امپائر کے انڈر آتا تھا، جس کو ہم اردو میں بابل بولتے ہیں، اور اس کا ایک بادشاہ تھا جس کا نام تھا نیبوخدنیزر۔ آئی ہوپ میں اس کا نام ٹھیک لے رہا ہوں، مجھے خود نہیں معلوم اس کا ٹھیک سے نام پروننسیشن اس کی کیا ہے، میں نے بھی گوگل سے دیکھی ہے۔ اور نیبوخدنیزر جو تھا اس نے یروشلم میں ایک گورنر بھیجا کہ تم یروشلم کو گورن کرو۔ تو جو گورنر تھا اس نے بغاوت کی اور اس نے جو مصر کا فرعون تھا اس کے ساتھ معاہدہ کر لیا، الائنس کر لیا۔ تو نیبوخدنیزر نے حملہ کیا یروشلم پہ اور پورا کا پورا جس کو کہتے ہیں شہر تباہ کر دیا، اور اس میں حضرت سلیمان کی بنائی ہوئی مسجد جس کو ٹیمپل آف سولومن بولتے ہیں اپنی زبان میں، اس کو بھی اس نے گرا دیا سارے کا سارے کو۔ بہرحال یہودیوں نے تقریباً 70 سال کے بعد پھر بنا لیا اس کو۔ تو پہلی بار جو ٹیمپل آف سولومن جس کو یہ بولتے ہیں وہ پہلی بار تب گرا۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ دنیا میں آئے، اور حضرت عیسیٰ نے بھی اللہ کا ظاہری بات ہے پیغام دینا شروع کیا۔ تو 33 سال کی عمر ہوئی تھی ان کی ابھی۔ تو یہ ان کا جیسے ہمارا ہوتا ہے مذہبی امام ہوتے ہیں یا مفتی ہوتے ہیں یا ہمارے جو رہنما ہوتے ہیں مذہبی، ان کے جو مذہبی رہنما ہیں ان کو یہ رہبائے بولتے ہیں۔ تو ان کا ایک رہبائے رہنما تھا جوزف کائفس۔ اس نے ایک جھوٹا الزام لگایا اور حضرت سلیمان کے اوپر، اور ان کے اوپر یہ الزام لگایا کہ انہوں نے جو ان کا ٹیمپل آف سولومن ہے اس کو تباہ کرنے کی کوشش تباہ کرنے کا منصوبہ بنایا، اور دوسرا ان کے اوپر جادوگری کا اور اس طرح کے الزامات لگا کے ان کو پھانسی کا انہوں نے سزا دے دی۔ اب یاد رکھیے گا اس دور میں ایون دو یہ مذہبی اٹانومی تھی یروشلم کے لوگوں کے پاس، لیکن یہ آتے رومن امپائر کے انڈر تھے۔ تو جو رومنز تھے وہ مونوتھیزم میں بلیو نہیں کرتے تھے، وہ کسی بھی خدا کو نہیں مانتے تھے، ان کے اپنے خدا تھے، بت پرست تھے وہ۔ تو ان کے لیے یہودی اور کرسچن ایک ہی بات تھی، وہ ان کو ایک ہی جیسے سمجھتے تھے۔ بہرحال جب حضرت عیسیٰ کو پھانسی کا انہوں نے حکم دیا اور اللہ تعالیٰ نے ظاہری بات ہے ان کو اٹھا لیا آسمانوں میں، تو جو یہودی تھے ان کی لڑائی پڑ گئی کرسچنز کے ساتھ۔ کرسچنز یہ سمجھتے تھے کہ نعوذ باللہ حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں اور انہوں نے ہمارے خدا کو مارا ہے، تو اس لیے آپس میں ان کی لڑائی شروع ہو گئی۔ رومنز ان دونوں سے نفرت کرتے تھے، وہ دونوں کو ہی مارتے تھے، جو سیدھی سی بات ہے۔ تو ہوا یہ کہ تقریباً حضرت عیسیٰ کی پھانسی والے واقعے کے تقریباً 37 سال کے بعد، تقریباً 70 AD میں ان یہودیوں نے وہی اپنی آکڑ یا اپنی انا کے اندر رومن امپائر کے خلاف بغاوت شروع کر دی، اور اس وقت کا جو جنرل تھا رومن ٹائٹس اس کا نام تھا، اس نے پھر ان کی کو دھلائی کی کہ پورا انہوں نے شہر پھر سے تباہ کیا، وہ ٹیمپل آف سولومن ان کا پھر سے توڑا سارا کا سارا، اور بالکل زمین کے ساتھ اس کو کر دیا، اور ان کا ایک دن میں 1,33,000 یہودی مارا اس نے، خون کی ندی بہا دی اس نے۔ اور اس کے بعد ان کے اوپر جس کو کہتے ہیں نا حضرت عیسیٰ کی ساتھ جو انہوں نے ظلم کیا، اس کے بعد ان پہ اللہ کی سختی آنی شروع ہو گئی۔ ایک عجیب ان کے ساتھ ایک اور واقعہ یہ ہوا کہ تقریباً 300 AD میں، یعنی کہ اس سے کوئی 250 سال کے بعد تقریباً، ایک بڑا عجیب کام ہوا کہ جو رومن ایمپرر تھا کانسٹنٹین، وہ کرسچن ہو گیا، جس کو اردو میں قسطنطین اعظم بھی کہتے ہیں۔ اب کرسچن ہونے کی وجہ سے یہودیوں کی مزید شامت آ گئی،
क्योंकि क्रिश्चियन, जैसे मैंने आपको बताया, वो समझते थे कि यहूदियों ने हमारे खुदा को मारा है, नाउजुबिल्लाह, वो अल्लाह के बेटे मानते थे हजरत ईसा को। तो इसलिए इनकी सही शामत आ गई उसके बाद, और उन्होंने इनको यरूशलेम से पक्का पक्का निकाल दिया। इस चीज को जो यहूदी हैं अपनी जुबान में डायस्पोरा बोलते हैं, यानी कि वो एक इनका मुश्किल का वक्त था। उसके कुछ साल बाद, यानी कि यहूदियों को जब निकाला गया 70 AD में यरूशलेम से, उसके तकरीबन 500 साल के बाद हमारे पैगंबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में आए, और 1610 में, यानी कि 40 साल की उम्र में उन पर वही भी नाजिल हो गई। तो उन्होंने भी अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाना शुरू किया। अब जब इनको यहूदियों को यरूशलेम से निकाला गया था रोमन्स की तरफ से, तो इनकी 12 ट्राइब्स थी, जो मैंने आपको पीछे चार्ट में बताया कि हजरत जो है याकूब, उनके 12 बेटे थे जिनको बनी इसराइल कहते हैं। तो ये 12 ट्राइब्स उनमें से एक है। तो उनकी 3 ट्राइब ऐसी थी जो सेटल हो गई मदीना में जाके, उसको यसरिब कहते थे उस जमाने में। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब पैदा हुए तो उन्होंने जाहिर बात है अल्लाह का नाम लेना शुरू किया, अल्लाह का पैगाम लोगों तक पहुंचाना शुरू किया। तो जो कुरैश थे, बड़े पावरफुल और बड़े पैसे वाले लोग थे, वो भी बुत परस्त थे, उनको इतनी समझ नहीं थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों की। तो उन्होंने भी यहूदियों के वो जो 3 ट्राइब मैंने आपको बताया जो यसरिब में जाके सेटल हुए थे, उन लोगों से पूछना कि हमें बताओ, ये पैगंबर कहता है कि ये अल्लाह का बंदा है और अल्लाह का नबी है, तो इससे क्या ऐसा पूछें जिससे हम ऑथेंटिकेट करें कि वाकई ये अल्लाह का पैगंबर है। तो वो जो उल्टे सीधे सवाल थे, वो जो 3 सवाल आपने यकीनन सुना होगा, तो वो सारे सवाल ये यहूदी दिया करते थे कुरैश को। कुरैश को तो पता ही नहीं था इस्लाम के बारे में और मजहब के बारे में, और वो अपने आप को समझते थे हम अहले किताब है, हमें तो अल्लाह ने 3 किताबें दी हुई है, हम तो बहुत बड़े लोग हैं। तो वो सारी शरारत करते थे उस जमाने में। बहरहाल उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जैसे आपको पता है, उनको हिजरत करनी पड़ी, वो मदीना चले गए, यसरिब का नाम फिर मदीना हो गया। और मदीना के जो 3 ट्राइब्स हैं, इनके साथ इन्होंने मुआहदा किया, पीस ट्रीटी की। लेकिन आदत से मजबूर यहूदी जितने थे, उन्होंने तब भी हमारे साथ, हमारे पैगंबर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ धोखा किया और अंदर बैठ के प्लॉट करते थे, उनके खिलाफ साजिशें बनाते थे। तो मैं अब स्क्रीन पे लिख दूंगा, 3 जंगें हुई, जो 3 गज़वा थे, उन तीनों में इन एक करके तीनों ट्राइब्स को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक्सपेल कर दिया, एक्सपंज कर दिया मदीना से। इसके बाद डिफरेंट फेजेस पे इनके बाद मुश्किलें आती रहीं, और आखिरकार इनका बैतुल मक़दस जब हजरत उमर ने फतह किया 636 AD में, तो पहली बार इनको इजाजत मिली वापस फलस्तीन में या जेरूसलम में आके अपनी इबादत गाह पे आने की। लेकिन उस वक्त भी जब इनसे मुआहदा किया गया, तो क्रिश्चियंस जो थे, ईसाई जो थे, हजरत उमर का ये इरादा नहीं था। ईसाइयों ने कहा कि मुआहदे में ये जरूर लिखें आप कि अगर ये वापस आते हैं तो ये सिर्फ इबादत के लिए आएंगे और इबादत करके चले जाएंगे, बैतुल मक़दस में ये रह नहीं सकते मुस्तकिल। यानी कि इनका डायस्पोरा तब भी रहा। उसके बाद ये डिफरेंट एरियाज में सेटल हो गए, दुनिया के डिफरेंट एरियाज में चले गए। कोई बरतानिया की तरफ चला गया, कोई रशिया की तरफ चला गया, उसके बाद बरतानिया ले कहीं आगे अमेरिका भी चले गए।